अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने कॉलेज के बाहर खड़े रोई जा रही थी। एक मैं ही थी जो कॉलेज में रह गई थी, हालाँकि चौकीदार थे यहाँ पे। कॉलेज की प्रिंसिपल मुझे घूरे जा रही थी, बार-बार मैं बाहर देख रही थी कि अरसलान मुझे कब लेने आएगा? अभी तक नहीं आया था। मेरी छुट्टी को 1 घंटा हो गया था, पूरा कॉलेज खाली हो गया था। प्रिंसिपल बार-बार अपने हाथ पर बंदी घड़ी का वक़्त देख रही थी। कहने लगी, कब आएगा तुम्हारा भाई? पूरा कॉलेज खाली हो गया है, मुझे भी अपने घर जाना है। तुम बस में क्यों नहीं चली जाती? ये सुनकर मैंने नफ़े में सर हिलाया। मैंने कहा, मुझे नहीं पता कौन सी बस मेरे घर जाती है। मुझे रोज़ाना अरसलान ही लेने आते हैं। मेरी ये बात सुनकर मेरी प्रिंसिपल मुझे हैरत और गुस्से से देखने लगी। कहने लगी, तुम इतनी बड़ी हो गई हो, फाइनल ईयर में पढ़ती हो और तुम्हें ये तक नहीं पता कि तुम्हारा घर कौन सी बस जाती है? तौबा है भाई। मैंने दोबारा से अपने मोबाइल से अरसलान का नंबर मिलाया। इस बार भी उसने फ़ोन कट कर दिया। कहने लगी, उठाया तुम्हारे भाई ने फ़ोन? मैंने नफ़े में सर हिला दिया। कुछ देर बाद अरसलान की बाइक मुझे दूर से आती हुई नज़र आई। उसने कहा, वो आ गया तुम्हारा भाई। मुझे लगा जैसे मेरे अंदर किसी ने जान डाल दी हो। मैंने फटाफट से अपने आंसू साफ किए और अरसलान काफ़ी गुस्से में लग रहा था। बाइक मेरे पास खड़ी की तो प्रिंसिपल उनके पास आ गई। कहने लगी, गैर जिम्मेदारी की भी कोई हद होती है। 1 घंटे से ऊपर हो गया है। आपको एहसास भी है कि आपकी बहन कब से परेशान हो रही है? ना फ़ोन उठा रहे हैं, ना बात कर रहे हैं, ना यहाँ लेने आ रहे हैं। मैं मुलाज़िमा हूँ आपकी, जो आपकी बहन की चौकीदारी करती रहूँ, मुझे और कोई काम नहीं है। मेरी प्रिंसिपल तो जैसे फट पड़ी। अरसलान एक ही नज़र मुझ पर डाल के कहने लगा, मैं एक बहुत ज़रूरी मीटिंग में फंस गया, इसीलिए नहीं आ पाया। सुबह मैंने निम्रत से कहा था कि मैं लेट हो जाऊंगा। मेरी प्रिंसिपल कहने लगी, अगर इतनी ही मीटिंग अहम थी तो अपनी बहन को रास्ता तो याद करवा देते। उससे कम से कम ये तो बता दो कि कौन सी बस तुम्हारे घर जाती है। तौबा है, मैंने ऐसी बेवकूफ़ लड़की अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। अरसलान ने गहरी सांस ली। कहने लगा, आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। प्रिंसिपल अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। वो मुझसे कहने लगा, बैठो। बड़े गुस्से से अरसलान ने ये कहा था और फिर जैसे ही मैं बाइक पर बैठी, बड़ी तेज़ रफ्तार से उसने बाइक चलाई थी। मैंने कहा, मुझे डर लग रहा है भाई, थोड़ी आहिस्ता चलाओ। आगे से मुझसे कहने लगा, शट अप। बड़ा ही गज़बनाक लहजा था, इसीलिए मैं चुप हो गई। उसे कंधों से बड़ी मजबूती से पकड़ लिया। घर के सामने जाकर ही बाइक को ब्रेक लगी। मेरी ताई दरवाज़ा खोलकर शायद मेरा ही इंतज़ार कर रही थी। हम दोनों को देखकर उनके चेहरे की परेशानी ख़त्म हुई। कहने लगी, अरसलान, इतनी देर कर दी तुमने? तो मैं फ़ौरन बाइक से उतर कर आई और अम्मा के साथ लग गई और रोने लगी। अरसलान भी बाइक खड़ी करके अंदर आ चुका था। ताई अम्मा मुझे लेकर अंदर आ गई। कहने लगी, क्या हुआ? मैंने कहा, ताई अम्मा, देखिए ना अरसलान को, इतनी देर से मुझे लेने आए हैं। मेरी प्रिंसिपल ने भी मुझे इतनी बातें सुनाई हैं। मुझे डर भी लग रहा था। वो कहने लगा, इस ड्रामेबाज लड़की को बोलो कि अपने आंसू साफ करे, वरना एक थप्पड़ लगाऊंगा इसको। ये सुनना था कि ताई अम्मा ने उसके कंधे पर एक मुक्का रसीद किया। कहने लगी, तुम्हें शर्म नहीं आती? छोटी बहन को इस तरह से डांटते हो। कहने लगा, अम्मा, आपने इसे सर पे बहुत चढ़ाया है। इतनी बड़ी हो गई है, इसे ये तक नहीं पता कि इसके कॉलेज से कौन सी बस हमारे घर तक आती है। क्यों इसे हाथ का छाला बना के रखा हुआ है आपने? मैं बिल्कुल अपनी ताई अम्मा की आगोश में चिपक के बैठी थी। वो कहने लगी, छोटी है अभी, और तुम किस लिए हो? तुम्हारी जिम्मेदारी है। कहने लगा, हाँ, सारा कुछ मेरी ही जिम्मेदारी है। और ये किस लिए है? इसकी जिम्मेदारी कुछ नहीं है। ताई अम्मा से कहने लगा, आप बिगाड़ रही हैं इसे, इतनी डरपोक है ये। मुझे ज़रा सी देर क्या हुई तो रोने लग गई आगे से। इसे इतनी भी शर्म नहीं आती कि 14वीं जमात में पढ़ती है। भला इसकी उम्र की लड़कियां रोती हैं? मेरी ताई अम्मा कहने लगी, चलो छोड़ो, खबरदार कि मेरी बच्ची को कुछ कहा। वो कहने लगा, इसको कहें पानी पिलाए। अभी ऑफिस जाके भी मुझे को सब कुछ देखना है। अम्मा, मैं आपसे आखिरी दफ़ा कह रहा हूँ, मैं इसकी जिम्मेदारी मज़ीद नहीं उठाऊँगा। इसे एक दफ़ा बस के रास्ते बता देता हूँ, कल से ये खुद जाए। मेरी जान आपने अजाब में डाल रखी है, वहाँ मेरा बॉस मुझे नहीं बख्शता, और यहाँ
इस मोहतरमा को छोड़ना और लेकर आना की जिम्मेदारी आपने मुझ पर डाल रखी है। मेरी ताई अम्मा ने उसका कान पकड़ के खींचा। ये देखकर मुझे बड़ा सुकून मिला। कहने लगी, खबरदार, जो तुमने दोबारा ये बात कही तो तुम ही इसे छोड़ने जाओगे और तुम ही लेने जाओगे। भाड़ में जाए तुम्हारा ऑफिस और उसका काम। उसने अपना कान छुड़वाया और कहने लगा, और इसे सर पर चढ़ाएं, आप एक दिन बहुत पछताएंगी। कह रहा हूँ मैं आपसे। ये कहकर वो फौरन गुस्से से खड़ा हो गया। ताई अम्मा कहने लगी, रुको तो सही, पानी तो पीते जाओ। कहने लगा, रहने दें, उससे पिलाएं जो आपकी ज़्यादा सगी है। ये कहकर वो दोबारा घर से बाहर निकल गया। मेरी ताई अम्मा मेरा माथा चुभने लगी, मुझे अपने साथ लगाने लगी। कहने लगी, इसको आने दो रात को, इसको मैं बहुत डांटूंगी, कल से तुम्हें जल्दी लेने आएगा। मेरी बच्ची 1 घंटे से भूखी प्यासी वहाँ खड़ी थी। चलो जाओ, तुम यूनिफॉर्म बदलो, मैं अभी तुम्हारे लिए खाना गर्म कर देती हूँ। मैंने भी खाना नहीं खाया, तुम्हारे इंतज़ार में बैठी हुई थी। मुझे ये तो नहीं याद कि माँ कैसी होती है, क्योंकि मैंने अपनी माँ को कभी देखा ही नहीं था। मेरी पैदाइश पर ही उनका इंतकाल हो गया था। मेरे वालिद को उसी वक्त से मुझसे नफ़रत होने लगी। वो कहते थे कि इस डायन ने आते ही मेरी बीवी को मुझसे छीन लिया। मेरे पापा मेरी माँ से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन मेरी पैदाइश पर कुछ ऐसी पेचीदगियाँ पेश हुई कि मेरी माँ ज़िंदा ही ना रह सकी। ताई अम्मा ने ही मुझे संभाला था, अपनी गोद में लिया था। ममता की आगोश मैंने अपनी ताई अम्मा की से ही पाई थी। कुछ टाइम बाद मेरे बाबा बैरून मुल्क चले गए। वहीं उन्होंने दूसरी शादी भी कर ली। ना तो दोबारा पाकिस्तान कभी आए, ना कभी मेरी खैरियत पूछी। मैं उनके लिए यूं थी कि जैसे मेरा वजूद ही इस दुनिया में ना आया हो। ताई अम्मा से कभी कभी बात कर लेते थे, पैसों का पूछ लेते थे। ताई अम्मा को मेरे वालिद पर बड़ा गुस्सा था। कहती थी, इम्तियाज़, तुम क्या समझते हो? क्या मेरी बच्ची मुझ पर बोझ है? तुम्हारी 2 रोटियों की मोहताज है? जब तुमने बाप की शफकत ही ना दी तो इसकी खैरियत भी मत पूछा करो। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारे पैसों की। निम्रा मेरी जिम्मेदारी है, मेरी बेटी है। इसके लिए मुझे तुमसे पैसे लेने की ज़रूरत नहीं है। मेरी ताई अम्मा ने मुझे तो सकी बेटियों से भी ज़्यादा प्यार दिया था। अरसलान उनका सगा बेटा था, लेकिन वो उससे भी ज़्यादा मुझे चाहती थी। और शायद यही वजह थी कि अरसलान मुझसे बहुत ज़्यादा चिढ़ता था। मुझसे 7-8 साल बड़ा था। शुरू से ही जब तायाबा घर आते तो मेरे लिए ढेर सारी चॉकलेट, टॉफ़ियाँ लेकर आते थे। जब अरसलान उनमें से कुछ खाने लगता तो ताया अब्बा उसे टोक देते थे। कहते, खबरदार, मेरी बेटी की चीज़ों को नज़र लगाई। तो अरसलान कहने लगता, अब्बा, आप इस चुड़ैल की खातिर मेरे साथ ज़्यादती करते हैं। शायद यही वजह थी कि वो मुझसे हर वक्त चिढ़ता रहता था। ताया अब्बा के इंतकाल के बाद वो काफ़ी बदल गया था। मेरा और ताई अम्मा का बहुत ख्याल रखने लगता था। मैं और ताई अम्मा हर वक्त बहुत रोते थे। पहली बार उसने उस वक्त मुझे तसल्ली दी थी। कहने लगा, सब्र से काम लो। अगर तुम और मैं भी रोने लगे तो अम्मा को कौन संभालेगा? आहिस्ता आहिस्ता अम्मा भी ठीक हो गई। ये अम्मा को अपनी बातों से बहलाए रखता था। अब उनकी सारी तवज्जो उनके मरकज़ में थी। उन्होंने मुझे बेतहाशा मोहब्बत दी थी। 14 जमातें पढ़ने के बाद अरसलान ने मुझे कहा कि अब तुम्हें यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लेना चाहिए। लेकिन मैं शुरू से ही कुछ निकम्मी किस्म की थी। मुझे पढ़ाई का भी कुछ ज़्यादा शौक़ नहीं था। अगरचे मैंने 14 जमातें पढ़ी थी तो वो भी सिर्फ़ अरसलान के डर से। कभी मुझे किसी सब्जेक्ट में मुश्किल होती तो वो ख़ुद मुझे समझाता था। लेकिन यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के लिए मैंने साफ इनकार कर दिया। मैंने कहा, मुझे नहीं पढ़ना आगे। उसने मुझे घूर कर देखा। कहने लगा, क्यों नहीं पढ़ना आगे? मैंने ताई अम्मा की तरफ देखा तो वो कहने लगी, अरसलान, वो नहीं पढ़ना चाहती तो क्यों बच्ची के साथ ज़बरदस्ती कर रहे हो? कहने लगा, अम्मा, क्या हो गया आपको? निम्रा को तो वैसे ही अकल नहीं है, ऊपर से आप भी इसकी बेवकूफ़ी में इसका साथ दे रही हैं। अब मैंने कहा, बस रहने दो। मेरी बच्ची नहीं पढ़ना चाहती तो क्यों उसके सर पर किताबों का बोझ रखना चाहते हो? वो गुस्सा होकर कमरे से बाहर चला गया। जाते जाते कहने लगा, आप इसका मुस्तकबिल तबाह कर रही हैं। लेकिन ना तो मुझे इस बात की परवाह थी और ना ही मेरी ताई अम्मा को।
میں نے گھر کی ساری ذمہ داری سنبھالی تھی۔ ایک بار یہ ہوا کہ تائی اماں کے سینے میں بہت درد اٹھا۔ ارسلان انہیں ہاسپٹل لے گیا، میں بھی ان کے ساتھ تھی، روئے جا رہی تھی۔ ہاسپٹل جانے سے پہلے وہ مجھے تسلی دے کر گئی تھی کہ کیوں پریشان ہو رہی ہو، ذرا سا درد ہی تو ہے، کچھ ہی دیر میں دوائی کھا کر ٹھیک ہو کے واپس آ جاؤں گی۔ ارسلان اماں کو ہاسپٹل لے کر گیا تھا۔ رات کے 3 بجے تک میں تائی اماں کے واپسی کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ نہیں آئی۔ صبح سویرے مجھے ایمبولینس کی آواز آئی۔ میں فوراً ہی گھر سے باہر نکلی، مین دروازہ کھولا تو ارسلان روئے جا رہا تھا۔ اپنی بائک سے نیچے اترا اور ایمبولینس کا دروازہ کھولا تو اسٹریچر پر لیٹے میرے تائی اماں کا مردہ وجود دیکھ کر میں تو گویا پاگل سی ہو گئی۔ میں بھاگ کر تائی اماں کے پاس آئی اور انہیں ہلالے جلالے لگی۔ میں نے کہا، تائی اماں اٹھے نا، آپ اٹھ کیوں نہیں رہی ہیں؟ آپ نے تو کہا تھا کہ میں ٹھیک ہو کر واپس آؤں گی۔ ارسلان روتے ہوئے میرے پاس آیا، تائی اماں کا بازو میرے ہاتھ سے چھڑوایا، کہنے لگا، اماں جا چکی ہیں ہمیں چھوڑ کر، بہت دور چلی گئی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ میں نے کہا، جھوٹ بول رہے ہیں آپ، تائی اماں مجھ سے کہہ کر گئی تھی کہ وہ ٹھیک ہو کر آئیں گی۔ میں چلائی جا رہی تھی۔ محلے کی بہت ساری خواتین میرے پاس آ کے مجھے تسلی دینے لگی، لیکن مجھ پر تو کوئی دیوانگی سی چھا گئی تھی، میں روئے جا رہی تھی۔ وہ خواتین مجھے گھر کے اندر لے گئی۔ 3 دن ایسے ہی گزر گئے، نہ میں ٹھیک سے کھا رہی تھی اور نہ پی رہی تھی، بس روئے جا رہی تھی۔ 3 دن بعد ارسلان میرے کمرے میں کھانا لے کر آیا تھا، کہنے لگا، تمہارے بھوکے رہنے سے اگر اماں نے واپس آنا ہوتا تو اب تک آ چکی ہوتی۔ کچھ حقیقتیں بہت تلخ ہوتی ہیں نمرا، لیکن پھر بھی ہمیں وہ سہنی پڑتی ہیں۔ تمہارے آنسو اس بات کا حل نہیں ہے، ہم سب بے اختیار ہیں، ہمارا اس بات پر کوئی اختیار نہیں ہے، ہم جانے والے کو روک نہیں سکتے۔ یہ کہہ کر اس نے پہلا نوالا میرے منہ کے قریب کیا تھا۔ پہلی بار اس نے بڑی نرمی سے مجھ سے بات کی تھی۔ میں نے کھانا کھا لیا۔ کہنے لگا، مجھے تم سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں۔ میں نے کہا، جی کریں۔ کہنے لگا کہ جب تک اماں تھی تب تک بات اور تھی، لیکن اب بات اور ہے۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایسا مقام بھی میری زندگی میں آ جائے گا۔ ظاہر ہے میرا اس سے کوئی ایسا رشتہ تو نہیں تھا کہ ہم دونوں اکیلے ایک چھت کے نیچے رہیں۔ مجھے لگا کہ وہ شاید مجھے اپنانے کی بات کرے گا، حالانکہ میں نے اس کے بارے میں کبھی سوچا نہیں تھا ایسا، لیکن میں کیا کر سکتی تھی؟ میں نے سوچا کہ اگر وہ نکاح کی بات کرے گا تو میں اس سے کر لوں گی نکاح، لیکن جو بات اس نے مجھ سے کہی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ کہنے لگا کہ اس نے باہر جاب کے لیے اپلائی کیا، چند دن پہلے اس کو وہاں سے کال آ چکی ہے، کہا کہ اماں نے اسے اجازت بھی دے دی تھی، لیکن پتہ نہیں تھا کہ اماں اس دنیا میں نہیں رہے گی اور تم اکیلی نہیں رہ سکتی۔ وہ کہنے لگا کہ میں چاہتا ہوں تمہیں ہاسٹل میں بھجوا دوں، تم یونیورسٹی میں اپنی تعلیم مکمل کر لو۔ چند سال اسے بیرون ملک میں ہی کام کرنا تھا۔ یہ سن کر میرے آنسو پھر سے بہنے لگے۔ وہ کہنے لگا، پریشان مت ہو، میں بیچ میں 2-4 مہینے میں ایک چکر پاکستان کا لگاؤں گا، تم سے ملنے بھی آؤں گا، لیکن مجھے اپنے مستقبل کے بارے میں بھی تو سوچنا ہے نا۔ میں نے کہا، میں ہاسٹل میں نہیں رہنا چاہتی۔ کہنے لگا، تمہیں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، میں سب کچھ دیکھ بھال کے ہی کر رہا ہوں۔ میں نے کہا، مجھے پھر بھی ہاسٹل میں نہیں رہنا، آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے بیرون ملک جانے کی۔ کہنے لگا، یہ میرے لیے بہت اچھا چانس ہے، میں اسے کھونا نہیں چاہتا۔ میں نے کہا، ارسلان آپ مجھ سے نکاح کر لیں۔ بہت مشکل ہوتا ہے ایک لڑکی کے لیے خود سے یہ بات کرنا، یہ بات اس سے کہنی چاہیے تھی، اس سے مجھے سہارا دینا چاہیے تھا، لیکن اس سے تو بس اپنے کریئر کی فکر تھی۔ میری بات سن کر کچھ دیر تو وہ مجھے گم سم ہو کر دیکھنے لگا، پھر کہنے لگا، دماغ ٹھیک ہے تمہارا؟ میں نے کہا، ہم ایک چھت کے نیچے بنا کسی رشتے کے نہیں رہ سکتے، لوگ باتیں کریں گے ہمارے بارے میں، لیکن جب ہمارا نکاح ہو جائے گا تو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ میری بات سن کے کہنے لگا، میں ایسا نہیں کر سکتا ہوں۔ مجھے حیرت ہوئی۔ کہنے لگا، میں کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہوں نمرا، تمہیں اپنے بارے میں اب خود سوچنا ہی ہوگا، ہاسٹل میں رہو، اپنی تعلیم مکمل کرو، اپنا کریئر بناؤ اور اپنے بارے میں سوچو۔ میں تمہاری انگلی پکڑ کر تمہیں نہیں
चला सकता। आई एम सॉरी। ये सुनकर मैं रोने लगी। मैंने कहा, अरसलान मैं अकेली नहीं चल सकती हूँ, आप जानते हैं। वो कहने लगा, बचपन से मैं तुम्हारी खातिर कुर्बानियाँ देता आया हूँ। क्या समझ रखा है तुमने मुझे कि सारी ज़िंदगी तुम्हें उंगली पकड़ कर चलाता रहूँगा? मेरी अपनी कोई ज़िंदगी नहीं है क्या? देखो निम्रा, मैं अपना करियर बनाना चाहता हूँ, तुम्हारी तरह डफर नहीं हूँ जो सहारे ढूंढता फिरूं। उसने मेरे आगे हाथ जोड़ दिए और कहने लगा, खुदा के लिए अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाओ और मुझे भी जीने दो। मैं रोई जा रही थी। कहने लगा, अपना सामान पैक कर लेना, कल मैं तुम्हें हॉस्टल छोड़ आऊँगा, यूनिवर्सिटी में तुम्हारा दाखिला भी करवा दूँगा। चंद दिन में मुझे यहाँ से सब कुछ निपटा के जाना है। रोते धोते मैं उस घर से निकली थी। ताई अम्मा क्या गई, अरसलान ने तो जैसे आंखें ही बदल ली थी। मैं जानती थी कि एक लड़की के लिए ये बात बहुत मुश्किल होती है, अपने मुंह से निकाह की बात करना, लेकिन उसने तो मुझे जलील करके रख दिया था। मैं तो आज तक ताई अम्मा के बगैर सोई तक नहीं थी। फिर हॉस्टल में रहना मुझे एक मुसीबत लग रहा था, लेकिन मुझे अपने बारे में खुद ही सोचना था। खून का सफ़ेद होना क्या होता है, यह मैंने अरसलान को देखकर सीख लिया था। मेरा दाखिला भी यूनिवर्सिटी में हो चुका था और 2 दिन से मैं हॉस्टल में रह रही थी। मेरे कमरे में एक मेरी रूममेट थी, फातिमा कहीं जॉब करती थी। मुझे यूँ रोता देखकर पहले तो वो नज़रअंदाज करती रही, फिर कहने लगी, तुम 2 दिन से क्यों रोए जा रही हो? मैंने कहा, मेरी ताई अम्मा का इंतकाल हो गया। मेरी माँ मुझे बचपन में ही छोड़कर चली गई थी। मैं बड़ी बदनसीब किस्म की लड़की हूँ। मेरी बात सुनकर कहने लगी कि वो हैंडसम नौजवान जो तुम्हें यहाँ छोड़कर गया था, वो कौन है? मुझे वैसे भी अरसलान से नफरत सी होने लगी। मैंने कहा, नाम मत लो उसका, 1 नंबर का बेगैरत है वो, बेशरम गधा। जानता था कि मुझे उसके साथ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, तो फिर भी मुझे यहाँ हॉस्टल में फेंक कर चला गया। किसी और लड़की से मोहब्बत करता है, अल्लाह करे वो लड़की ही मर जाए। मुझे जितना अरसलान पर गुस्सा था उतना कम था। मैं बिल्कुल बेसहारा होकर रह गई थी। फातिमा मेरे पास आकर बैठ गई। कहने लगी, ओहो, तुम तो वाकई बहुत दुखी हो। एक तो तुम्हारी वालिदा और ताई अम्मा नहीं रही, फिर कज़न ने भी तुझे मोहब्बत में धोखा दे दिया। कहने लगी, उसने वादी किए थे तुमसे कि तुम्हारा साथ देगा। मैंने नफ़े में सर हिलाया। कहने लगी, उसने कहा था कि वो तुमसे मोहब्बत करता है। मैंने तब भी नफ़े में सर हिलाया। कहने लगी, अगर वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता और उसने कहा नहीं है कुछ भी, तो तुम कैसे उसे धोखेबाज कह सकती हो? मैंने कहा, मोहब्बत नहीं थी मुझे उससे, बस मेरी मजबूरी थी, मुझे सहारे की ज़रूरत थी। मेरी पूरी बात सुनकर वो कहने लगी, तुम्हारी बात सुनकर मुझे नहीं लगता कि तुम्हारे कज़न का कोई भी कसूर है। उसकी अपनी ज़िंदगी है और उसने सही तो कहा कि मुझे अपने बारे में सोचना चाहिए। ये सुनकर मुझे फातिमा पर भी गुस्सा आया। बहरहाल मुझे पढ़ाई से कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन फिर भी अपना मैंने सारा फोकस तालीम की तरफ कर लिया। लेकिन अब भी मेरा वही हाल था। यूनिवर्सिटी से बहुत करीब मैं यूनिवर्सिटी के बहुत करीब मेरा हॉस्टल था। जैसे ही मैं यूनिवर्सिटी से फ्री होती, सीधा मैं अपने रूम में घुस जाती। मैं कहीं आती जाती नहीं थी। कई बार फातिमा मुझसे कह चुकी थी कि मेरे साथ मार्केट जाया करो, अपने लिए कुछ खरीदा करो। बैरून मुल्क जाकर अरसलान ने मुझे बैंक अकाउंट खुलवा दिया था, एटीएम कार्ड भी मुझे बनवा कर दिया था। कहने लगा कि पैसों की ज़रूरत हो तो कार्ड से निकलवा लेना। मैंने कहा, मुझे आपके एहसान की ज़रूरत नहीं है। मेरी बात सुनकर कहने लगा, उधार समझ के ले लो, जब तुम कमाने लगो तो वापस कर देना, लेकिन अभी तो तुम्हें ज़रूरत है ना। और बात तो सच थी। मैं इतनी बेबस थी कि उस शख्स को इनकार भी नहीं कर पाई। बहरहाल मैं फजूल खर्ची बिल्कुल नहीं करती थी, संभाल कर खर्च करती थी, ना ही कपड़े खरीदती थी। फिर मेरी दोस्ती यूनिवर्सिटी की कई लड़कियों से होने लगी। अक्सर वो यूनिवर्सिटी के बाहर रेस्टोरेंट में खाना खाती, हंसती थी, शॉपिंग करती थी। एक बार वो मुझे भी अपने साथ ले गई। पहली बार मैंने यूँ अकेले अपनी दोस्तों के साथ गई थी, लेकिन सामने ही मैंने अरसलान को एक लड़की के साथ देखा। वो उससे हंस हंस के बातें कर रहा था। वो लड़की बहुत खूबसूरत थी। उसे देखकर मुझे जितनी हैरत होती उतनी कम थी।
وہ تو کہہ رہا تھا کہ وہ بیرون ملک جا چکا ہے، اس کا مطلب اس نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا۔ میں وہاں بیٹھ ہی نہیں پائی، میری دوستیں مجھ سے پوچھتی رہ گئی، لیکن میں واپس اپنے ہاسٹل چلی گئی۔ اس دن میں خوب روئی، اس شخص نے مجھے جھوٹ بولا تھا کہ وہ بیرون ملک جا رہا ہے، وہ یہی تھا۔ شاید میں اسے بری لگنے لگی تھی، اس لیے اس نے مجھے نکال دیا، اور جس سے وہ محبت کرتا تھا اس سے ہنس ہنس کے باتیں کرتا تھا۔ اس نے تو آج تک کبھی مجھ سے سیدھے منہ بات تک نہیں کی تھی۔ مجھے تائمہ یاد آنے لگی تھی، وہی میری اپنی تھی۔ یہ شخص تو شروع سے ہی مجھ سے نفرت کرتا تھا۔ چند ہفتے بعد اس کی کال آئی، لیکن میں نے اس کا فون اٹھایا ہی نہیں۔ کئی بار اس نے کال کی، لیکن میں نے اس کا فون نہیں اٹھایا۔ مجھے اب شخص سے کوئی رابطہ رکھنا ہی نہیں تھا۔ میں سوچ چکی تھی کہ جلد ہی اپنی تعلیم مکمل کر کے جاب کروں گی اور اس کی پائی لوٹا دوں گی۔ مجھے اس کا احسان نہیں چاہیے تھا۔ میں یہی سوچ رہی تھی کہ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ کھلا اور ملازمہ نے دروازہ کھولا۔ کہنے لگی، وارڈن تمہیں نیچے بلا رہی ہیں۔ جب میں نیچے گئی تو وہ کہنے لگی، تمہارے کزن کی کال آئی ہے، بات کرو۔ میں نے کہا، مجھے کسی سے بات نہیں کرنی، ان سے کہہ دے کہ میں یہاں ہوں ہی نہیں۔ حالانکہ فون ہولڈ پر تھا اور میری آواز اس تک پہنچ چکی تھی، لیکن مجھے اب پرواہ نہیں تھی۔ وارڈن مجھے حیرت سے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، دوبارہ ان کا فون آیا تو مجھے مت بلائیے گا، میرا کوئی واسطہ نہیں ہے اس شخص کے ساتھ۔ میں بے تحاشا غصے میں تھی۔ یہ کہہ کر میں اوپر آ گئی۔ چند گھنٹے بعد مجھے وارڈن نے دوبارہ نیچے بلایا۔ کہنے لگی، سامنے ویٹنگ روم میں جاؤ، میں ابھی آتی ہوں۔ میں سامنے کمرے میں جیسے ہی داخل ہوئی تو سامنے ارسلان بڑے غصے سے کھڑا تھا اور مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وارڈن نے مجھ سے جھوٹ بول کر وہاں بھیجا تھا۔ میں وہیں دروازے پر کھڑی رہی۔ کہنے لگا، اندر آؤ، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ میں نے کہا، مجھے نہیں کرنی۔ تو میرے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ کہنے لگا، مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ میں نے کیا کیا تم سے؟ اتنا ایٹیٹیوڈ کیوں مجھے دکھاتی ہو؟ میں نے کہا، مجھے میری زندگی میرے حساب سے گزارنے دے۔ میری بات سن کر وہ غصے سے تپ گیا۔ کہنے لگا، میں نے تمہاری زندگی میں کوئی مداخلت کرنے کے لیے کال نہیں کی تھی، تم سے یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے۔ میں نے کہا، نہیں چاہیے مجھے آپ کا احسان، بس چند ماہ میں میرا رزلٹ آ جائے گا، میں خود جاب کر لوں گی۔ میری بات سن کر اس نے کچھ دیر مجھے دیکھا، پھر اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر مجھ سے کہنے لگا، ٹھیک ہے، اچھا ہے کہ تم اپنے بارے میں کچھ سوچ رہی ہو، لیکن میری مجبوری میری والدہ کے آخری وقت میں کہی وہی بات ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں تمہیں نہ چھوڑوں، اس لیے اب مہربانی کر کے جب میں تجھے کال کروں تو فون اٹھا لیا کرو۔ اتنا فارغ نہیں ہوں کہ میں تمہارے پیچھے بار بار یہاں ہاسٹل کے چکر کاٹتا رہوں۔ میں نے کہا، ہاں واقعی فارغ نہیں ہے، آپ کو تو اپنی گرل فرینڈ سے فرصت ملے تب آپ کو کچھ اور نظر آئے نا۔ یہ بات سن کر اس نے برجستہ مجھے دیکھا تھا۔ یہ کہہ کر میں وہاں سے چلی گئی۔ چند دن بعد میرا رزلٹ آیا اور میری توقع سے بہت اچھا آیا۔ میں نے فوراً ہی جاب کی تلاش شروع کر دی تھی۔ ایک آفس میں مجھے جاب مل گئی تھی، لیکن تنخواہ بہت کم تھی، لیکن اس وقت وہ بھی میرے لیے بہت تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ مجھے مزید ارسلان کو کوئی بھی احسان لینا پڑے۔ جیسے ہی میری جاب لگی، میں نے ارسلان کو کال کی۔ پہلی بیل پر اس نے فون اٹھایا تھا۔ میں نے کہا، آپ کو اگر فرصت ملے تو مجھ سے ملنے آ جائیے گا، مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا۔ اگلے ہی روز وہ ہاسٹل میں مجھ سے ملنے کے لیے آ گیا۔ میں نے ATM کارڈ سامنے رکھے ٹیبل پہ رکھ دیا اور خود کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس نے ایک نظر ATM کارڈ پر رکھی اور دوسری تیکھی نظر مجھ پر ڈالی۔ کہنے لگا، یہ کیا ہے؟ میں نے کہا، میری جاب لگ گئی ہے، اس لیے مجھے اب اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے اس میں سے بہت زیادہ پیسے خرچ نہیں کیے، بس ضرورت کے مطابق ہی کیے ہیں، اور اس کا حساب بھی میں نے رکھا ہوا ہے، آہستہ آہستہ وہ بھی لوٹا دوں گی۔ کہنے لگا، تم نے جاب شروع کر دی؟ کس کمپنی میں جاب کر رہی ہو؟ تم نے مجھے بتانے کی بھی زحمت نہیں کی، میں پہلے ہی تمہاری جاب کی بات کر چکا ہوں۔ کہاں جاب کی ہے تم نے؟ اس نے میری بات کو بالکل غیر اہم کر دیا، بس مجھ سے میری جاب کے بارے میں پوچھنے لگا۔ میں نے کہا، مجھے آپ کی سفارش کی اور آپ کی احسان کی ضرورت نہیں ہے۔ بچپن سے ہی اب تک آپ نے بہت احسان کر لیے مجھ پر، لیکن بے فکر رہیں، بہت جلد آپ کو سب کچھ لوٹا دوں گی۔ کہنے لگا، یہ بے فضول باتیں سننے کے لیے نہیں آیا ہوں، تم سے جو پوچھ رہا ہوں بس اس کا جواب دو۔
کہاں جاب کی ہے تم نے؟ مجھ سے پوچھے بغیر تم کچھ بھی کر لو گی؟ میں نے کہا آپ یہ حق نہیں رکھتے ہو، میں اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہوں، سمجھے آپ؟ اور آپ بھی تو یہی چاہتے تھے۔ میری بات سن کر وہ غصے سے مجھے دیکھنے لگا، کہنے لگا بھاڑ میں جاؤ تم۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا جاتے ہوئے اپنا ATM لیتے جاؤ۔ میرا یہ کہنا تھا کہ اس کے قدم رکے تھے۔ اس نے پلٹ کر مجھے بڑے غضبناک نظروں سے دیکھا، کہنے لگا نمرہ میں بہت بدتمیزی برداشت کر رہا ہوں تمہاری، اس کارڈ کو اپنے پاس رکھو، سمجھی؟ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ آج میرے دل کو کچھ سکون سا ملا تھا، میں نے اپنے دل کی ساری ناراضگی نکالی تھی۔ آفس جانے لگی تو مجھے اپنے کپڑوں کا بھی خیال آنے لگا، اس لیے میں نے ادھار کی نیت سے ATM سے پیسے نکالے کہ اسے واپس کر دوں گی۔ اپنے کپڑے لیے اور جیسے ہی اگلے روز میں آفس پہنچی تو باس نے مجھے فوراً سے ہی اپنے کمرے میں بلایا۔ جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے ارسلان کو باس کے ساتھ بیٹھے دیکھ کر میری تو تلوؤں پر لگی اور سر پہ جا کے بجھی۔ یہ شخص یہاں کیوں بیٹھا تھا؟ اس سے کیا تکلیف تھی؟ جب یہ مجھے اپنی زندگی سے نکال کے باہر کر چکا تھا تو پھر کیوں میرے فیصلے اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا تھا؟ میرا باس کہنے لگا نمرہ پلیز اندر تشریف لائیے، آپ نے بتایا نہیں کہ آپ ارسلان کی کزن ہیں، آپ اگر مجھے پہلے بتا دیتی تو میں آپ کو ایک اچھی جاب دے دیتا۔ میں اس شخص کا مزید کوئی احسان لینا ہی نہیں چاہتی تھی، پتہ نہیں وہ کیوں آ گیا تھا، کیا جتانا چاہتا تھا مجھ پر، شاید اپنا ایک اور احسان۔ باس ارسلان سے کہنے لگے یار تم بے فکر رہو، نمرہ کو میں بہت کچھ سکھا بھی دوں گا اور ایک اچھی پوسٹ بھی دوں گا۔ باخدا مجھے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تمہاری کزن ہے تو تمہیں کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ ارسلان کہنے لگا چلو اب تو پتہ چل گیا نا، بس اس کا ذرا خیال رکھنا۔ باس کہنے لگا ضرور، بس تم بے فکر ہو جاؤ۔ ارسلان وہاں سے جا چکا تھا، لیکن میں بھی سوچ چکی تھی کہ یہاں جاب بھی نہیں کروں گی، لیکن فی الحال میرے ہاتھ میں کوئی دوسری جاب نہیں تھی۔ باس نے آفس کی ایک لڑکی کو میرے پاس بھیجا جو مجھے آفس کے کام سیکھنے میں مدد کرنے لگی، کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، کافی کچھ مجھے سکھا رہی تھی۔ لیکن اسی دوران میں نے دوسری جگہ پر بھی جاب کے لیے اپلائی کر دیا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ جیسے ہی میری کہیں اور جاب لگے تو میں اس نوکری کو چھوڑ دوں۔ میں آفس سے واپس آئی تو فاطمہ مارکیٹ جانے کے لیے تیار تھی، کہنے لگی چلو نا نمرہ میرے ساتھ، مجھے اپنے گاؤں جانا ہے، سب کے لیے تحفے لینے ہیں، تم میری مدد کر دو۔ میں اس کے ساتھ مال میں چلی گئی، اس کے ساتھ ساتھ اپنی بھی شاپنگ کی۔ ایک دکان پر میں نے اسی لڑکی کو ارسلان کے ساتھ دیکھا۔ مشکل یہ تھی کہ فاطمہ اندر جا چکی تھی، اس لیے مجھے مجبوراً اندر جانا پڑا، لیکن میں چاہتی تھی کہ میں اس کی نظروں میں نہ ہی آؤں۔ اس لڑکی کو دیکھ کر میرے اندر آگ سی لگنے لگتی تھی، ایسا کیوں تھا یہ میں جانتی ہی نہیں تھی، لیکن ارسلان مجھے دیکھ چکا تھا، فوراً سے میرے پاس آ گیا۔ وہ لڑکی بھی اس کے ساتھ تھی، کہنے لگا فائزہ یہ میری کزن ہے نمرہ۔ وہ بڑی خوش دلی سے میری جانب ہاتھ بڑھانے لگی، لیکن میں نے اسے سلام نہیں لیا۔ میں نے کہا میں کچھ بھی نہیں ہوں، سوری، آپ کے ساتھ بے فضول کی باتیں نہیں کر سکتی ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہوتا۔ یہ کہہ کر میں فاطمہ کے پاس سے چلی گئی۔ اس لڑکی کا چہرہ بجھ سا گیا تھا، وہ اپنا بڑا ہوا ہاتھ پیچھے لے گئی اور ارسلان مجھے غصے سے گھورے جا رہا تھا۔ میں نے کہا فاطمہ یار جلدی کرو، مجھے لیٹ ہو رہا ہے۔ حالانکہ مجھے کوئی کام نہیں تھا، لیکن مجھے ارسلان پر یہ ظاہر کرنا تھا کہ وہ میرے لیے اہمیت نہیں رکھتا اور اس کی گرل فرینڈ تو بالکل بھی نہیں رکھتی۔ میں جانتی تھی کہ وہ غصے سے پاگل ہو رہا ہو، اور یہ سوچ کر مجھے بڑی خوشی دے رہی تھی، کیونکہ اس کی دل عزیز ہونے والی بیوی کو میں نے اوقات دکھا دی تھی۔ میں نے فاطمہ سے کہا کہ باقی کی شاپنگ بعد میں کر لینا۔ میں اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے آئی، کہنے لگی تمہیں کس چیز کی جلدی تھی؟ میں نے کہا بس میں تھک گئی ہوں، واپس چلو۔ میں نے فاطمہ کے بگڑے ہوئے موڈ کو بھی نظر انداز کیا، لیکن جیسے ہی میں ہاسٹل آئی مجھے ارسلان کی کال آنے لگی۔ میں نے فون اٹھایا، کہنے لگا مجھے اندازہ نہیں تھا کہ تم اس قدر بدتمیزی پر اتر آؤ گی، ایک ہاتھ ملانے کی فرصت نہیں تھی تمہیں؟ فائزہ کیا سوچ رہی ہوگی تمہارے بارے میں کہ میری کزن ہو کر تم اتنی بد لحاظ ہو؟ میں نے کہا بڑا دکھ ہو رہا ہے آپ کو، اتنی بڑی بات تو نہیں تھی۔ میں نے کہا میں بزی ہوں۔ ہاں لیکن آپ کے لیے بہت بڑی بات ہو سکتی ہے،
آپ کی محبت جو ٹھہری، آپ کو تو تکلیف ہوگی، لیکن کیا ہے مسٹر ارسلان، میں آپ کے حکم کی غلام نہیں ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے فون بند کر دیا۔ آج تو میرا دل سرشار تھا، میں جانتی تھی کہ اس وقت وہ غصے سے ہی میرے بارے میں سوچ رہا ہوگا۔ صبح ہی صبح ایک دوسری خوشخبری مجھے مل گئی، مجھے دوسری جگہ پر جاب مل گئی تھی۔ انٹرویو میں دے چکی تھی اور اس بار تھوڑا بہت تجربہ بھی تھا، اس لیے میری جاب لگ گئی، تنخواہ بھی بہت اچھی تھی۔ لیکن مسئلہ یہ تھا کہ وہ باس مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا تو وہ نوجوان سا یہ کوئی ارسلان کی عمر کا ہوگا۔ اس نے مجھے چند دن کے بعد کہا کہ میں اس کی پرسنل سیکریٹری کی نوکری کروں، وہ مجھے بہت اچھی تنخواہ دے گا۔ کیونکہ میں پہلی نوکری چھوڑ چکی تھی اس لیے یہ نوکری کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ مسئلہ یہ تھا کہ اب مجھے اسے کے ساتھ ہر میٹنگ میں جانا پڑتا تھا، بڑے بڑے ریسٹورنٹ میں اس کے کلائنٹ کے ساتھ ملتی۔ پہلے تو اس نے مجھ سے کچھ نہیں کہا، لیکن پھر کہنے لگا، پلیز آپ اپنا ڈریس اپ تھوڑا سا چینج کر دیں، اس طرح شلوار قمیض اور سر پر دوپٹہ لینے سے میرے بزنس کو بہت نقصان ہو رہا ہے۔ آپ کو اچھی طرح اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ میری پرسنل سیکریٹری ہیں اور میٹنگ میں سیکریٹری کو نیک پاک دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ میں یہ نوکری چھوڑنا نہیں چاہتی تھی کیونکہ اس شخص نے مجھے 1 لاکھ کی آفر کی تھی اور یہ میرے لیے بہت زیادہ تھے۔ میں چند سالوں میں ہی ارسلان کا سارا پیسہ اس کے منہ پر مار سکتی تھی، اس لیے میں نے یہ نوکری جوائن کر لی تھی۔ اس کی خواہش کے مطابق میں نے تھوڑے فیشنیبل کپڑے پہننے شروع کر دیے، ہاف سلیو پہننے لگی، چست لباس پہننے لگی، بالوں کو بھی کھلا چھوڑ دیا تھا۔ ان دنوں میرے باس کی بے اختیار نظریں مجھ پر اٹھنے لگی، کبھی وہ میٹنگ کے دوران میرا ہاتھ پکڑ لیتا، کبھی میری تعریف کرنے لگتا۔ ایک بار میں ایک ریسٹورنٹ میں اپنے باس کے ساتھ میٹنگ کرنے کے لیے گئی تھی، وہاں میری نظر ارسلان پر پڑ گئی۔ وہ اپنے چند دوستوں کے ساتھ وہاں بیٹھا باتوں میں مصروف تھا۔ اس نے سرسری سا مجھے دیکھا تھا، پھر نظریں ہٹا لی، لیکن پھر ایک دم سے مجھے دوبارہ دیکھا، جیسے اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا ہو۔ میں نے فوراً سے اپنا رخ بدل لیا۔ میرا باس اپنے کلائنٹ سے بات کر رہا تھا، ساتھ ساتھ میرا ہاتھ بھی پکڑے ہوئے تھا۔ میری نظر ارسلان پر پڑی تو وہ میرے ہاتھ کی جانب دیکھ رہا تھا جو میرے باس کے ہاتھ میں تھا۔ اس کا چہرہ اور آنکھیں نہ جانے کس جذبے کے تحت سرخ ہوئی تھی۔ فوراً ہی اٹھ کر میرے پاس آ کر کہنے لگا، نمرا اٹھو یہاں سے، کون ہے یہ لوگ؟ اس کے غضبناک لہجے پر میرا دل زور سے دھڑکا تھا، کیونکہ اتنے غصے میں نے اس کو پہلے نہیں دیکھا تھا جتنے غصے میں وہ آج تھا۔ میرا باس کھڑا ہو گیا، غلط فہمی سے اسے دیکھنے لگا، کہنے لگا، مسٹر آپ کون ہیں؟ وہ کہنے لگا، میں اس کا کزن ہوں، اسے یہاں لے جانے آیا ہوں۔ باس کہنے لگا، دیکھیں اس وقت یہ میٹنگ میں بیزی ہے، اگر آپ کو کوئی گھریلو بات کرنی ہے تو آپ بعد میں تشریف لائیے گا۔ ارسلان مجھ سے کہنے لگا، نمرا یہ کون ہے؟ تم نے پہلے جاب کیوں چھوڑ دی؟ میں نے کہا، آپ کو سنائی نہیں دے رہا؟ میں اس وقت میٹنگ میں مصروف ہوں، آپ سے بعد میں بات کروں گی۔ میرا یہ کہنا تھا کہ اس نے مجھے بازو سے پکڑا، کہنے لگا، چلو یہاں سے، آج میں تمہارا دماغ درستی کر کے رکھوں گا، بہت برداشت کر لیا میں نے تمہیں۔ یہ سن کر میرا باس اور سامنے بیٹھے نوجوان بھی کھڑے ہو گئے، کہنے لگے، آپ کسی لڑکی کے ساتھ یوں بدتمیزی کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کہنے لگا، اے مسٹر، آپ نے کام سے کام رکھو تو زیادہ ہی بہتر ہوگا۔ میں نے کہا، ارسلان چھوڑو مجھے، تم ہوتے کون ہو مجھے زبردستی کرنے والے؟ یہ میری زندگی ہے، جس کے ساتھ چاہے گزاروں، جو چاہے مرضی کرو، چھوڑو مجھے۔ کہنے لگا، شٹ اپ نمرا، اگر ایک لفظ بھی تمہارے منہ سے نکلا تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اچھی دادا گیری تھی اس کی، نہ ہی مجھے مکمل طور پر اپناتا تھا نہ ہی مجھے چھوڑتا تھا، لیکن جس قدر وہ غصے میں تھا مجھے ڈر بھی لگ رہا تھا کہیں سچ مجھ جان سے نہ مار دے۔ وہ مجھے ریسٹورنٹ سے باہر لے کر آیا، باہر اس کی گاڑی کھڑی تھی، فرنٹ ڈور اس نے کھولا اور پھر مجھے اندر دھکیل دیا اور ڈرائیونگ سیٹ پر خود بیٹھ گیا۔ بڑی رف ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ میں نے کہا، گاڑی آہستہ چلاؤ۔ کہنے لگا، شٹ اپ نمرا، چپ رہو۔ مجھے حیرت تب ہوئی جب وہ مجھے تائی اماں کے گھر لے آیا، دروازہ کھولا اور مجھے میرے کمرے میں دھکیل کر بیڈ پر پھینک دیا۔ میں فوراً سے کھڑی ہو گئی۔ کہنے لگا، کس سے پوچھ کر تم نے جاب کو بدلا؟ اور یہ کیا پہن رکھا ہے تم نے نمرا؟ اور وہ خبیث انسان ہوتا کون ہے تمہارا ہاتھ پکڑنے والا؟
बड़े ही गुस्से से मुझसे पूछ रहा था। मैंने कहा, ये मेरी ज़िंदगी है, मैं जैसे चाहूँ इसे गुजार सकती हूँ, तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले? मेरा ये कहना था कि उसने एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर मारा। मैं चकरा कर दोबारा बेड पर गिर गई। कहने लगा, मेरी गलती थी जो मैंने तुम जैसी बेवकूफ़ लड़की को मुआशरे में चलने के लिए छूट दे दी। मुझे लगा था कि तुम ज़िंदगी के उतार चढ़ाव समझ जाओगी, बाएतमाद हो जाओगी, लेकिन तुम तो बेहया हो गई। मुझे कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा तुमने। मैंने कहा, आपको क्या लगे, मैं ऐसी ही ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ जैसे आपको इख्तियार है अपनी मनमानी करने का, मुझे भी इख्तियार है। आपने तो अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला कर लिया ना, मुझे मेरे हाल पे छोड़ दें। आप कुछ नहीं लगते मेरे, मुझ पर हक नहीं जता सकते। ये कहकर मैं रोने लगी। अरसलान कहने लगा, एक और थप्पड़ मेरे हाथ से नहीं खाना चाहती तो अपनी ज़बान बंद रखो। आज मैं तुम्हें बता दूंगा कि मैं तुम पर कितना हक रखता हूँ। ये कहकर वो बाहर चला गया। मैं रोए जा रही थी। घर आते ही मुझे ताई अम्मा की याद सताने लगी थी। उनके बाद कैसे इस शख्स ने मुझे बेअसरा करके इस घर से निकाला था और मुझसे झूठ बोला था। वो बैरून मुल्क गया ही नहीं था, इसी घर में रह रहा था, बस मुझे निकालना चाहता था और अब मुझ पर रोक जमा रहा था। कुछ देर बाद जब वो आया तो उसके हाथ में एक डब्बा पकड़ा हुआ था, काफ़ी बड़ा था। उसने वो बेड पर फेंका। कहने लगा, पहने हो इसे, आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं कौन हूँ तुम्हारा। मैंने जब वो डब्बा खोला तो उसमें देखा उर्सी लिबास था। मैं तो जितना हैरान होती उतना कम था। कहने लगा, इससे पहनकर तैयार हो जाओ। मैं समझ गई कि वो मुझसे सिर्फ इसलिए निकाह करना चाहता है कि मुझे अपना पाबंद कर सके। मैंने कहा, मुझे आपसे शादी नहीं करनी, वैसे भी आपको किसी और से मोहब्बत है, मैं कभी भी आपसे शादी नहीं करूँगी। मेरी बात सुनकर वो मेरे पास आया। कहने लगा, तुम्हारे पास ऑप्शन नहीं है क्योंकि तुम मेरी पहले से ही बीवी हो, शादी हो चुकी है हमारी। ये सुनकर मैं जितना हैरान होती उतना कम था। मुझे अच्छी तरह याद था ऐसा कुछ नहीं हुआ था। मैंने कहा, आप झूठ बोल रहे हैं। वो कहने लगा, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, तुम्हें याद नहीं है तो मैं क्या कर सकता हूँ। चचा ने अमेरिका जाने से पहले तुम्हारा निकाह मुझसे करवा दिया था। हाँ, तुम उस वक्त बहुत छोटी थी, शायद 4 या 5 साल की होंगे। वो तुम्हारे वली थे, इसलिए तुम्हारे निकाह का इख्तियार रखते थे। मेरी अम्मा तुम पर ऐसे ही नहीं फिदार थी, जानती थी कि तुम हमेशा उनके पास रहोगी। शायद कम उम्र में ही मेरा निकाह हुआ था, इसीलिए मुझे याद नहीं था, लेकिन मुझे ताई अम्मा ने कभी बताया ही नहीं। फिर कहने लगा, अम्मा ने इसलिए जिक्र नहीं किया क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि बचपन में तुम्हें इस तरह की बातें बताएं। लेकिन अपनी वफ़ात से चंद दिन पहले अम्मा ने मुझसे कहा था कि अब वो रुखसती चाहती हैं, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि तुम यूनिवर्सिटी तक तालीम मुकम्मल करो, छोटी मोटी जॉब करो। मुझे बाएतमाद लड़कियां पसंद थी निम्रा, डरी सहमी, खौफज़दा, डरपोक, बात बात पे रोने वाली लड़कियां नहीं पसंद थी मुझे। तुम्हें सिर्फ बाएतमाद बनाना चाहता था। मुझे लगा शायद अम्मा तुम्हें बता चुकी होंगी कि हमारा बचपन में निकाह हो गया है, लेकिन जब तुमने मुझसे निकाह की बात की तो मैं समझ गया था कि अम्मा को शायद ऐसा मौका मिला ही नहीं। मेरे पास ये एक ही मौका था, इसलिए मैंने तुमसे झूठ बोला। मैं चाहता था कि तुम हॉस्टल में रहो, तुम्हें दुनिया के रंग ढंग का पता चले, लेकिन शायद मेरी किस्मत ही ख़राब है कि मुझे बेवकूफ़ ही बीवी मिलनी थी। चलो अब इसे पहन कर आओ ताकि अम्मा का आखिरी ख्वाब भी मैं पूरा कर दूँ। मैंने कहा, वो लड़की कौन थी जो आपकी गर्लफ्रेंड है? मेरी बात सुनकर वो कहने लगा, तुम्हें अभी तक उसी से मसला है? मेरी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है। वो लड़की मेरे ऑफिस में काम करती थी, मेरी अच्छी दोस्त थी, वो शादीशुदा है, उसका शौहर भी मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। मेरा दोस्त तुम्हारी तरह छोटी सोच का मालिक नहीं है। मिलवाऊंगा तब कभी उन लोगों से तुम्हें। बहरहाल तुम जाओ और तैयार हो के आओ। मैंने कहा, अरसलान, आप सिर्फ ताई अम्मा का ख्वाब पूरा करना चाहते हैं ना, आपको मुझसे मोहब्बत ही नहीं है। अरसलान मेरे पास आया और खड़ा हो गया। कहने लगा, अब तुम्हें मोहब्बत का भी यकीन दिलाना पड़ेगा। निम्रा, तुम्हारा हाथ किसी अजनबी के हाथ में देखकर मैं पागल सा हो गया था। उसे तुम्हारे साथ देखकर मेरे सर पर से खून सवार हो गया था। शुक्र करो वो मरा नहीं मेरे हाथ से। बाकी का यकीन दिलाने के लिए आज की रात है ना, मौका तो दो मुझे। उसकी बात सुनकर मेरी नज़रें झुकी थी।
وہ ہنسنے لگا، کہنے لگا جلدی سے جاؤ اور تیار ہو کر آؤ۔ کمرے سے جا چکا تھا، لیکن اس کے چند جملے میرے چہرے پر مسکراہٹ بھی پھیر چکے تھے۔